جی ریفرنس سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست ضمانت دائر کر دی، موقف اختیار کیا کہ نیب میرے خلاف کوئی بھی کیس بنانے میں ناکام رہا، ریفرنس پر فیصلے تک ضمانت بعد از گرفتاری منظور کی جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا شہر بھی پولیو فری نہ ہو سکا، ڈیرہ غازی خان سے پولیو کے مزید دو کیسز سامنے آ گئے، رواں سال شہر میں پولیو کیسز کی تعداد 4 ہو گئی۔ اب سگریٹ کا اشتہار بھی نہیں چلے گا، حکومت کا پابندی کے قانون پر سختی سے عمل کرانے کا فیصلہ، تمباکو مصنوعات کے ہر قسم کے اشتہارات پر پابندی، کمپنیاں دکانوں میں بھی اشتہاری مواد نہیں لگا سکتی، تمباکو نوشی سے ملک میں ہر سال 166,000 افراد لقمہ اجل بن جاتے ہیں۔ اور بنگلہ دیش کے خلاف راولپنڈی ٹیسٹ کے لیے 16 رکنی اسکواڈ کا اعلان، ٹیم میں دو تبدیلیاں کی گئی، کاشف بھٹی اور عثمان شنواری ٹیم سے آؤٹ، بلال آصف اور فہیم اشرف ٹیم مین، اظہر علی ٹیم کی قیادت کریں گے، بابر اعظم، عابد علی، شان مسعود ٹیم اسکواڈ کا حصہ، پہلا ٹیسٹ 7 سے 11 فروری تک راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔